بسم الله الرحمن الرحيم. ساج کی شہزادی کے ماسک کا قصہ کیا ہے؟ سعودی وزیر ثقافت شہزادہ بدر بن عبداللہ بن فرحان نے ساج کی شہزادی کے ماسک کی رونمائی کر کے پوری دنیا کو حیران کر دیا. انہوں نے کہا کہ سعودی عرب میں ثقافتی خزانوں کی دریافت کا سفر آئندہ بھی جاری رہے گا. شہزادی کا ماسک مشرقی ریجن کے معروف تاریخی قریے ساج سے ملا ہے. العربیہ نیٹ کے مطابق وزیر ثقافت نے تاریخی ماسک سے متعلق ویڈیو جاری کی ہے. ماسک پہلی صدی عیسوی کی کم سن شہزادی کا ہے جو سونے سے بنایا گیا تھا. سعودی ماہرین اثار قدیمہ کو یہ ماسک لاشوں کے کمرے سے دیگر نوادر کے ساتھ ملا تھا. اس کا تعلق اس دور سے ہے جب جزیرہ نما عرب عظیم تجارتی شاہراہ کے ذریعے بحیرہ روم کے ملکوں سے جڑا ہوا تھا. ساج الجبیل سے 80 کلومیٹر کے فاصلے پر مغرب میں واقع ہے. یہ مشرقی ریجن کی ایک تحصیل ہے جو سعودی عرب کے اہم تاریخی مقامات میں سے ایک ہے. ساج قریے میں بستی کے باشندوں کے مکانات ہیں اور ان میں اہم تاریخی نوادر پائے گئے ہیں. ساج سے پکی مٹی کے نوادر بھی ملے ہیں. ساج میں ایک ٹیلہ پایا جاتا ہے جہاں ایک مکان کی تعمیر کے دوران اہم تاریخی خزانے دریافت ہوا. خاتون کے مکان کے قریب ایک قبرستان کھولا گیا تو وہاں ایک بچی کی باقیات نظر آئیں. خیال کیا جاتا ہے کہ اس بچی کا تعلق جس کی عمر 10 برس سے زیادہ نہیں تھی ساج تمدن سے منسوب شاہی خاندان سے ہوگی. شہزادی کے بستر پر انسانی شکلوں میں طلائی اشیاء اور باقیات کے اطراف سونے کے ٹکڑے پڑے ہوئے پائے گئے. یاد رہے کہ ابتدائی تحقیق سے پتہ چلایا گیا ہے کہ یہ جگہ 500 قبل مسیح میں آباد تھی. اس کا سلسلہ اسلامی تاریخ تک جاری رہا. جائے وقوع سے مکمل قریے کے نقوش ریکارڈ پر آئے ہیں. جب یہاں موجود تمام آثار دریافت ہوں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ عظیم الشان تاریخی مرکز ہے جو اہمیت اور شہرت کے حوالے سے دیگر مقامات سے کسی طرح بھی کم نہیں ہوگا. مقامی باشندے اپنے طور پر اس جگہ کی حفاظت کر رہے ہیں. بچی کے قبرستان سے دریافت ہونے والے سونے اور کانسی کے ٹکڑے انمول ہیں. یہاں سے قیمتی پتھروں سے جڑے ہوئے سونے کے زیورات اور سونے کا فیس ماسک بھی ملا ہے. تو دوستو یہ تھی اب کی اپڈیٹ. مزید خبروں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کی قیمتی وقت کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.